الموت. اشارات وحی رب
پانی کی ایسی تشریح ہو جائے اور ایسے نصوص جمع ہو جائیں اس دور میں اور ایسے احکامات قطعی زبان عصمت سے نکلیں کہ جو قیامت تک کے لیے اجتہاد کی بنیاد بن جائے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، نعرہ تلوار یہ دور بظاہر تاریخ اسلام میں کوئی اہمیت نہیں رکھتا، تاریخ اسلام کو الٹ کے دیکھیے تو آپ کو تعجب ہوگا کہ اول تو خود امیر المومنین کا تذکرہ مختصر ہے اور اس کو غیر اہم بنا دیا گیا ہے۔ واقعہ کربلا پہ سرسری چند سطریں ہیں اور اس کے بعد تو بالکل خاموشی ہے تاریخ اسلام میں کہ گویا کربلا کے بعد کوئی وارث ختم المرسلین تھا ہی نہیں۔ ایک سکتہ چھایا ہوا ہے تاریخ۔ تو اب میں اپنی گزشتہ تقریر سے مسلسل ہو گیا، یعنی وہ تمام متضاد نظریات جو یوں بھی ٹکرا رہے تھے فکر حق سے، وہ تمام ادارے جو مقابل میں آ چکے تھے دین حق کے، وہ تمام فرقے جو اس دور میں اپنی بنیادوں کو مستحکم کر چکے تھے خلاف آل محمد کے، اور پھر وہ تقدیس و تقدس کے دعویٰ کرنے والے کہ جنہیں زمین و سقاہوں اپنے زہد و تقا کو دنیا سے روشناس کیا تھا اور زندگی یوں بسر ہو رہی تھی کہ عالم اسلام میں وہ گھومیں پھریں اور ایک نئی راہ فکر سے مسلمانوں کو آشنا کریں، وہ ایک طرف۔ فرقوں کا عالم یہ ہے کہ جیسا کہ کہا گیا ناؤسیہ، اسماعیلیہ، زیدیہ، حلاجیہ، افتحیہ، واقفیہ، سارے فرقے مقابل میں سفارہ ہیں اپنے اپنے عقائد کو لیے ہوئے، اور ایسے میں وہ لوگ بھی تھے جو ائمہ کو ماننے کا دعویٰ کر کے ان کی الوہیت کا اعلان کر چکے تھے کہ یہی خدا ہیں، ان سے بھی اپنے آپ کو دور کرنا تھا، ان سے بھی اپنا دامن بچانا تھا۔ جیسے محمد ابن نظیر نے نصیریت کا دعویٰ کیا امام علی نقی کی الوہیت کا اعلان کر کے، تو ان تمام فرقوں کی موجودگی میں تاریخ لکھنے والوں کا یہ ستم کہ وہ نام تک تاریخ میں نہ لائیں، وہ تذکرے کو بھی مناسب نہ سمجھیں، وہ بعد کربلا کسی امام پہ گفتگو ہی نہ کریں۔ تاریخ اسلام آپ کے پاس چھپی ہوئی موجود ہے، تو آپ نے دیکھا
کہ ان تمام مخالفتوں کے باوجود ان ہستیوں کا قلوب انسان میں رہ جانا کتنا بڑا معجزہ ہے. کوئی حد ہے دشمنی کی؟ کوئی انتہا ہے دشمنی کی کہ تاریخ نظر انداز کر دے، دربار نظر انداز کر دے، مذہب کے علم بردار نظر انداز کر دیں، فقہا کو کوئی فکر نہ رہے، محدثین ان سے روایت نہ لیں، محدثین ان سے روایت نہ لیں، اور اس طرح سے پوری بخاری شریف میں ایک روایت بھی جعفر ابن محمد سے نہ ہو، جبکہ ان کا زمانہ 148 ہجری کا ہے اور ان کا سن وفات 254 ہجری کا ہے. تو آپ نے دیکھا ان سب کے باوجود آخر وہ کون سی قوت تھی، وہ کون سی طاقت تھی، وہ کون سا نور تھا، وہ کون سی روشنی تھی جو قرآن کی یہ آیت پڑھ رہی تھی، یریدون لیطفئوا نور اللہ بافواہہم، چاہتے ہیں کہ پھونک کے اللہ کے نور کو بجھا دیں. واللہ متم نورہ، خدا اپنے نور کو کمال پر پہنچائے گا. ولو کرے ہل کافرون، اگرچہ کافر کراہت کرتے رہے. تو اس منزل پر ہم آپ کی فکر کو پہنچا چکے تھے کہ اگر کمپیریٹو اسٹڈی ہو، اگر متقابل نظریات کو آپ سمجھنے کی کوشش کریں، تو پتہ چلے گا کہ ہر ایک نے ایک علیحدہ محاذ قائم کیا تھا، پھر سب مل کے ان کے خلاف متحد ہو گئے تھے. ہر ایک نے ایک علیحدہ محاذ قائم کیا مگر ان کے خلاف سب متحد ہو گئے تھے کہ کسی صورت ان کا تذکرہ نہ آئے. اور یہاں ان کا یہ عالم تھا، ان کا یہ عالم تھا کہ جب بات کریں، جب گفتگو کریں، جب کسی مسئلے کو بیان کرنے کی کوشش کریں، تو بے اختیار یہ کہیں کہ مجھ سے میرے پدر گرامی نے کہا، ان سے ان کے پدر گرامی نے کہا، ان سے ان کے پدر گرامی نے کہا، ان سے ان کے پدر گرامی نے کہا، ان سے علی ابن ابی طالب نے کہا، ان سے اللہ کے رسول نے کہا، انہوں نے جبرائیل سے سنا، جبرائیل نے ذات واجب سے سنا. یعنی اپنے سلسلے کو لے جا کے جب ملایا ذات واجب سے، تو دنیا حیران تھی کہ جب مسئلے کا جواب دیا تو اپنے باپ کا، اپنے دادا کا، اپنے پردادا کا، یہاں تک کہ اللہ کے رسول کا نام لیا، اور یہ چیلنج کیا کہ اگر تم میں سے کسی کو دم ہے تو اپنے باپ دادا کا نام. ایسا معجزہ ہے. میں گفتگو فتح خیبر کی نہیں کر رہا ہوں، میں گفتگو قتل مرحب و انتر کی نہیں کر رہا ہوں، میں گفتگو کر رہا ہوں مسائل کے جواب میں. مسائل کے جواب میں جو سلسلہ قائم کیا معصوم نے، تو دنیا کے لیے تعجب خیز تھا. یہ تو نہ کہہ سکی دنیا کہ آپ غلط کہہ رہے ہیں. یہ بڑی عجیب گفتگو ہے، اور میں سمجھوں گا کہ اگر آج میں یہی سمجھا سکا
اپنی اس ناسازی مزاج کے باوجود تو میں گویا اپنے فریضے کو ادا کرنے کے قابل ہو گیا. دنیا یہ تو نہ کہہ سکی کہ آپ غلط کہہ رہے ہیں. دنیا حیران تھی کہ اگر ان سے نقل کرتے ہیں تو اپنا وقار جاتا ہے, اپنا وقار. اچھا ان سے اگر نہیں لیتے ہیں تو ان کو ہماری فکر نہیں ہے, ہم لیں یا نہ لیں یہ مستغنی ہے, ہماری ان کو پرواہ نہیں ہے کہ ہم نے ان سے لیا کہ نہیں لیا. پوری اسلام کی حدیث کی کتابوں میں اگر ان کا نام بھی نہ آئے تو ان کو شکایت نہیں ہے, شکایت نہیں ہے, بلکہ ایک بارگی سکون اور ہے, سکون اور ہے کہ ہر کس و ناکس کے ساتھ نام نہیں لیا. اب ایسے موقع پر جس چیز کی وضاحت مجھے مقصود تھی اس پر غور کیجئے کہ نہیں لیا حدیث کو, روایت ان سے نہیں, اور انہوں نے اعتنا نہیں کی. یہ نہیں کہا کہ تم ہم سے روایت کیوں نہیں کرتے, کبھی پوچھا نہیں, کبھی نہیں. اور اپنا ایک مکتب فقہی سب سے الگ کر کے اپنے ثقہ ترین راویوں کو اس کا محافظ بنا کے زمانے کے خط سیر پر ان کو محفوظ کر کے رخصت کیا کہ اب تم سفر حیات شروع کرو, ہم بھی دیکھیں گے کہ سیر حدیث کے دوران میں, میرے لفظوں پر غور کرتے جائیے, سیر حدیث کے دوران میں آخر وہ زمانہ کون سا آئے گا جبکہ فقہاء اسلام یہ کہیں گے کہ ہم نے فقہ جعفری کو غور سے پڑھا, غور سے پڑھا, تو اب سمجھ میں آیا کہ اس میں کوئی بھی بات تو ایسی نہیں کہ جس کو ہمارے مکاتیب فقہی میں سے کسی ایک مکتب فقہی نے بیان نہ کیا ہو. میں جملے کو نہ سمجھا سکا, جملہ کمپاؤنڈ ہو گیا تھا, مسلسل ہو چکا تھا, اس لیے شاید ذہنوں سے بلند ہوا. یعنی ایک ایسا دور اسلام پر آیا جبکہ فقہ جعفری کے پڑھنے والوں نے یہ کہا کہ اس سے تنافر کیوں, اس سے دوری کیوں, اس سے کشیدگی کیوں, آخر اس میں بات کیا ہے جو ہمارے پاس نہیں ہے, ہمارے پاس نہیں ہے. اصول پہ باتیں بات کریں گے, فروع کی گفتگو ہے, نماز میں قنوت امام شافعی کے پاس ہے, ہاتھ کا کھولنا امام مالک کے پاس ہے, درود کا پڑھنا امام شافعی کے پاس ہے, یہ حکم اس آیت کے ساتھ ہے, یہ حکم اس حدیث کے ساتھ ہے. یعنی چاروں مکاتیب فقہی میں سے کسی نہ کسی مکتب فقہی میں آپ کا مسئلہ موجود ہے. یعنی کسی کوئی ایسا مسئلہ آپ کے پاس نہیں ہے کہ جس کے متعلق یہ کہیں کہ یہ تو بالکل نہیں ہو نہیں سکتا. کیوں؟ اس لیے کہ معصوم جب مسئلے کو بیان کر رہا تو ساتھ حدیث کو پڑھتا ہے, قرآن کی آیت کی تلاوت کرتا ہے,
اور اس آیت اور قول رسول کی بنیاد پر حکم دیتا ہے. تو اب سب کو یہ کہنا پڑا کہ یہ مکتب فقہی اگر سمجھ میں آ جائے تو اسلام کے پورے مکاتیب فقہ سمجھ میں آ جائیں گے. اس لیے اس کو پڑھنا چاہیے. ممکن ہے کچھ حکم ایسے ہوں کہ انہوں نے محفوظ کر لیا ہو اور اس پہ قرآن کی آیت ہو. کہنے والے نے یہ کہا ہو کہ میں حرام قرار دیتا ہوں, مگر ایسا حکم بھی تو غلط نہیں ہے. اس لیے غلط نہیں ہے کہ قرآن کی آیت بھی موجود ہے اور اس پہ تصدیق ہے حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ کی کہ یہ تو اللہ کا حکم ہے. ایسے احکام کے لیے بھی جہاں تھوڑا سا دل میں ایک بات تھا وہاں بھی یہ راز کھل گیا کہ اس کے لیے بھی حکم موجود ہے. تو اس کے معنی یہ ہوئے کہ فقہ جعفری میں کوئی ندرت انوکھا پن رازداری چھپا کے لے کے جانا, کسی کو اس سے آشنا نہ کرنا, کتابوں کو بند کر کے رکھنا, گفتگو صرف کان کی حد تک ہو یا صرف آواز بہت رازدارانہ ہو, کبھی تو اس فقہ نے یہ نہیں کیا. جو کیا اعلان سے کیا, جو کہا پکار کے کہا, جس بات سے بتلانا تھا, جس بات کو سمجھانا تھا اس کو علل اعلان کہا, دنیا سے کہا کہ دیکھو یہ فقہ ہے, یہ احکام ہے, یہ اصول ہے. بات صرف اتنی ہے کہ تمہارے پاس ایک عجیب و غریب تصور یہ پیدا ہو گیا جس کو علماء مصر نے لاہور کے کلوکیم میں بہت دنوں پہلے بڑی وضاحت کے ساتھ یہ پیش کیا تھا کہ یہ ایک ہی فرقہ ہے, یہ ایک ہی فرقہ ہے اسلام کہ جو نص کو اور سنت کو 11 ہجری میں نہیں روکتا, جو یہ سمجھتا ہے کہ ائمہ معصوم ہے, عقیدہ ہے, اور معصوم جان کا ان کے قول کو, ان کے فعل کو, ان کی تقریر کو, تقریر آپ سمجھتے ہیں, تقریر کے معنی یہ گفتگو نہیں, تقریر کے معنی معصوم کے سامنے اگر کوئی کام کیا جائے اور معصوم دیکھ کے چپ ہو جائیں تو اس کو تقریر کہتے ہیں, یعنی معصوم کو پسند آیا. تو معصوم کا قول, معصوم کا فعل, معصوم کی تقریر کو حجت سمجھتا ہے 260 ہجری تک, یعنی امام حسن عسکری کے آخری ساعت تک. یہ سمجھتا ہے کہ جو کچھ انہوں نے کہا وہ نصوص ہیں, جو انہوں نے کہا وہ سب سنت ہے. ایک فرقہ ہے جو یہ سمجھتا ہے. ممکن ہے دنیا کو یہ اعتراض ہو کہ قطعی مرتبت کا قول سنت ہے, لیکن انہوں نے اپنے عمل سے یہ ثابت کیا کہ جو ہم کہتے ہیں وہی کہتے ہیں جو قطعی مرتبت نے کہا ہے. میں نے کبھی آپ کی خدمت میں عرض کیا کہ امام صادق سے سوال کیا گیا کہ فرزند رسول اس مسئلے میں آپ کی کیا رائے ہے, آپ نے کہا میرا حکم یہ ہے. اس نے پلٹ کے کہا آپ کے جد کی کیا رائے ہے, ختمی مرتبت کی کیا رائے ہے, تکیہ کیے ہوئے بیٹھے تھے, سیدھے ہو گئے, چہرے کا رنگ متغیر ہوا, ایسا معلوم ہوا کہ آپ غضب آلود ہو گئے. اور فرمایا سن اے سائل, جب جعفر ابن محمد کسی مسئلے کا جواب دے تو یہ پوچھنے کی ضرورت نہیں کہ آپ کے جد کی کیا رائے, بلکہ یہ سمجھنا چاہیے کہ محمد باقر کا یہی جواب ہے, زین العابدین کا یہی جواب ہے, حسین کا یہی جواب ہے, علی ابن ابی طالب کا یہی جواب ہے, محمد مصطفیٰ کا یہی جواب ہے. آپ کا ایک مسئلہ یہ بھی تھا کہ معصومین میں سے اگر ایک قول بھی آپ کو مل جائے ایک معصوم کا,
تو اس کو کہتے ہیں اجماع آل محمد. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. ایک قول بھی آپ کو مل جائے اور اس کے علاوہ کسی کا قول نہ ملے, یعنی فقط امام حسن عسکری نے یہ کہا, تو آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ احاد ہے روایت یا ایک ہی معصوم نے کہا. آپ نے دیکھا یہ یگانگت یہ ہے, اکتائی یہ ہے مزاج کی کہ اگر ایک کہے تو وہ اجماع آل محمد, اگر سیدہ نے کہا ہے تو وہ اجماع آل محمد, اگر صرف حسن ابن علی نے کہا ہے تو اس پہ آل محمد کا اجماع واقع ہوا ہے. یہ آپ کے پاس کا ایک حکم. ایسی منزل پر نصوص مسلسل آئے, احادیث مسلسل جمع ہوتے رہے اور ایک بیش بہا ذخیرہ آپ کے پاس جمع ہو گیا اور آپ کو اس ذخیرے نے مستغنی کر دیا, بے نیاز کر دیا دنیا سے, یعنی تفسیر آپ کے پاس, فقہ آپ کے پاس, عرفانیات آپ کے پاس, توحید الہی کے مختلف علوم آپ کے پاس, اصول آپ کے پاس, فروع آپ کے پاس, ہر چیز جو بھی آئی اپنے کمال پر آئی, مگر گفتگو یاد رکھنے کے قابل یہ ہے کہ جس کسی بات کو جب کبھی کہا تو ایسا معلوم ہوتا ہے آل محمد نے اجماع کیا تھا کہ غلط وقت پہ بات نہ ہو. یعنی اگر امام حسن عسکری کو کوئی بات کہنا ہے تو کبھی امام حسن مجتبیٰ نے نہیں کہا ہوگا, اگر امام علی نقی کو کچھ کہنا ہے تو آپ امام رضا سے نہیں سنیں گے, بلکہ وہ ادوار معجم کر دیے گئے عالم نور میں کہ ہر ایک کی ذمہ داری کیا ہے, ہر ایک کی ذمہ داری کیا ہے. آپ کو تعجب ہوگا کہ امام حسن عسکری کی اس لیے یہ مجلسیں ہو رہی ہیں, امام حسن عسکری نے سر من را کے قید خانے میں راوی کو بلا کے کہا لکھ لے یہ میرا فریضہ میں ادا کر رہا ہوں, اور اس نے لکھنا شروع کیا. ارشاد فرمایا کہ دوستوں پہ لازم ہے, دوستوں پہ لازم ہے کہ ہم 14 معصوموں پر اس طرح سے درود بھیجے جیسے میں بھیج رہا ہوں. اب یہ مفاتیح الجنہ میں آپ کے موجود ہے درود طوسی, یعنی امام حسن عسکری نے طریقہ بتلایا ہے کہ رسول کے کیا کن القاب کے ساتھ رسول پہ درود بھیجنا ہے, جناب سیدہ کے کن القاب کے ساتھ جناب سیدہ پہ درود بھیجنا ہے, امام امیر المومنین کے ساتھ کن القاب کے ساتھ درود بھیجنا ہے, یہاں تک کہ جب آپ امام علی نقی پر آ کے رک گئے تو راوی نے کہا فرزند رسول, پھر آپ کہا کہ چونکہ امر حق ہے اس میں تعلی نہیں ہے, اس میں مبالغہ نہیں ہے, اس میں خود پسندی نہیں ہے, نہیں کہتا ہوں تو حق چھپ جاتا ہے, اس لیے سن کے مجھ پر درود بھیجنے کا طریقہ یہ. درود طوسی امام حسن عسکری سے ہے, امام زین العابدین سے نہیں ہے. کیوں؟ اس لیے کہ وقت کا تقاضا یہ تھا کہ جو کام جس وقت مناسب ہو, جس وقت اس کی ضرورت ہو, وہ کام اسی وقت پر کیا جائے. یہ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ ایک سوچی سمجھی ہوئی تجویز تھی تدوین شریعت کے سلسلے میں جو ائمہ کے پیش نظر تھی. اب یہ بات آپ کے سمجھ میں آئی تو اس کا انجام کیا ہوا؟ اس کا انجام یہ ہوا کہ ائمہ نے بے ساختہ فروع دین پہ کام نہیں کیا. آپ کو معلوم ہے دین کی حد تک دو باتیں تو آپ کو آپ جانتے ہیں کہ ایک اصول ہے ایک فروع, دین میں ایک اصول ہے ایک فروع. پہلے اصول پہ گفتگو ہوتی ہے, خدا کی وحدانیت ہے, اس کی عدالت ہے, اس کا پیغام لانے والے ہیں یعنی رسالت ہے, اس کا سلسلہ ہدایت ہے, قیامت ہے, یہ اصول ہے.
اس کے بعد جب آیا پیغامبر تو اس نے عبادت کے طریقے بتلائے، یہ فروع ہے. تو اگرچہ عبادت کا حکم دے دیا مگر کوشش آل محمد کی یہ ہوئی کہ پہلے ہمارے اصول ذہن میں بیٹھ جائیں، پہلے اصول ذہن میں بیٹھ جائیں. اس لیے کوفے کی مسجد میں توحید پہ خطبے دیے، اس لیے کوفے کی مسجد میں رسول کا تعارف کروایا، اس لیے کوفے کی مسجد میں عدل الہی پہ گفتگو کی، اس لیے کوفے کی مسجد میں امامت پہ گفتگو کر کے سمجھایا کہ امامت کیا چیز ہے اور امامت کی ذمہ داری کیا ہے، امامت کا اپلیکیشن کیا ہے، امامت کا اطلاق کیا ہے، اور اس طرح سے گفتگو قیامت پہ کی اور قیامت کی ذمہ داریوں کو قبول کیا. اصول کو پہلے معین کیا اور پھر صادقین نے فروع پہ کام کیا. آپ نے کہا اصول کے معنی جڑ، اصول کے معنی اساس، یعنی اصل ہو تو درخت ہو. فرع کے معنی شاخ، اصلها ثابت و فرعها فی السماء، اس کی ڈالیاں مضبوط ہیں اور اس کی شاخیں آسمان، اس کی جڑیں مضبوط ہیں اس کی شاخیں آسمان پر ہیں. اصل جڑ بنیاد، پہلے اصول طے کیے امیر المومنین نے، امام حسن نے، امام حسین نے. کربلا اصول سے متعلق ہے، فروع سے نہیں ہے. اب اس پہ کتنی تقریریں چاہیے، کربلا اصول سے متعلق ہے، فروع سے نہیں ہے. جنگ جمل اصول سے متعلق ہے، فروع سے نہیں ہے. آپ کو واقعہ معلوم ہے، اور اس کو صاحب قصال نے لکھا ہے. صاحب قصال نے تو پہلے ہی صفحے پہ لکھ دیا کہ قیامت کی تلوار چل رہی تھی، اور ایسے میں ایک مرتبہ کسی نے دیکھا کہ امیر المومنین کی اس ہاتھ کے نیچے کہ جس ہاتھ میں تلوار تھی اور وہ ہاتھ زمین پر آیا ہی چاہتا تھا، ایک شخص نیچے سے جھک گیا اور سامنے آ گیا. آپ نے ہاتھ کو روک لیا، کہا کیا چاہتا ہے؟ تو مولا صرف یہ چاہتا ہوں کہ آپ مجھے توحید سمجھا دیں. جنگ جمل، غلام نے بڑھ کے گلا پکڑ لیا، کہا دھوکا دینا چاہتا ہے علی کو، تلوار چلانے سے روکنا چاہتا ہے کہ تاکہ دشمن حملہ کر دے. غصے سے آپ نے غلام کو دیکھا، کہا کیوں روکتا ہے اس کو، اسی توحید کے لیے تو لڑ رہا ہوں. نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری. آپ نے کہا اسی توحید کے لیے لڑ رہا ہوں، یہ جملہ آپ میری زبان سے پہلے بھی سن چکے ہوں گے، مگر کبھی آپ نے غور کیا کیا ہے توحید کے لیے لڑائی؟ کیا ہے توحید؟ توحید یعنی، توحید یعنی ذات واجب کی وہ یکتائی کہ جس کے لیے کائنات میں قوت تسلیم پیدا ہو. سمجھنے کی کوشش کیجئے، ذات واجب کی وہ یکتائی، وہ اگانگت جس کے لیے ساری دنیا میں ایک قوت تسلیم پیدا ہو، یعنی مکمل سپردگی. ہم نے اپنے آپ کو تیرے حوالے کر دیا. وہ سپردگی کب پیدا ہو سکتی ہے؟ جبکہ نبی آئے، نبی آ کے اللہ کی مرضی کو بتلائے کہ یہ حلال ہے، یہ حرام ہے، یہ نیک ہے، یہ بد ہے، یہ خیر ہے، یہ شر ہے، یہ اچھا ہے، یہ برا ہے. اس کو ماننے والا مان کر، مرضی الہی کو تسلیم کر کے اپنے آپ کو اس کو اس کے حوالے کر دے کہ ہاں ہم نے تسلیم کیا، ہم نے تسلیم کیا تیرے حکم کو. جب کہیں جا کے توحید مکمل ہوتی ہے کہ اس کی مرضی کو مانے، اور جہاں جہاں ایک
اعلان یہ کیا جائے کہ ہم تو تیری مرضی کو تسلیم کرتے ہیں مگر تجھ کو اس کی اجازت نہ دیں گے کہ تُو اپنی طرف سے کسی کو اختیار دے. ہم اس کی اجازت نہیں دیں گے کہ تُو اپنی طرف سے کسی کو اختیار دے. ارشاد فرمایا جنگ اسی طرح سے اسی لیے تو کر رہا ہوں, اسی لیے تو کر رہا ہوں کہ صاحب ناس ہوں, صاحب نفس ہوں, اذن لے کر آیا ہوں. تو آپ نے دیکھا کہ جمل اصول ہے, کربلا اصول ہے, اور اس طرح سے اب جو احکام آئے تو یہ اصول کی بنیاد ہے. اصول آئے احکام آئے, جب احکام پورے جمع ہو گئے اب حکم دیا کہ ہاں احادیث کو جمع کرو. پہلے حکم نہیں دیا, کہا پہلے مکمل تو ہو جانے دو دور تدوین کو. جب دور تدوین مکمل ہوا تو اس وقت محمد ابن یعقوب کلینی آئے, شیخ صدوق آئے, محمد ابن حسن طوسی آئے, انہوں نے کافی تہذیب استفسار من لا یحضر پہ کام کیا, اور آپ پاس ہزاروں حدیثیں آئیں. کب؟ پہلے اصول پہ کام ہوا, فروع پہ کام ہوا, تدوین کو ختم کیا, بعد میں دور حدیث آیا. مگر جو ایسا نہ کر سکے انہوں نے اپنی زندگی کو فقط فتووں سے شروع کیا. یہ ان کا فتویٰ ہے, یہ ان کا فتویٰ ہے, یہ ان کا فتویٰ ہے, یہ ان کا فتویٰ, فتووں سے شروع کیا, اور فتووں کے بعد فوراً ایک مرتبہ جمع حدیث پہ آ گئے. اس لیے کہ ان کو معلوم تھا کہ رسول کا دور تو ختم ہو گیا, اب کسی کے کلام کو حدیث تو نہیں کہہ سکتے, اس لیے حدیث کو جمع کیا. اب جب پہلے فتوے آ گئے, حالانکہ حدیث کے بعد فتویٰ ہے, یعنی کوئی بیٹر آپ کے پاس ہو تو اس کی بنا پہ فتویٰ دیا جائے, نہیں, پہلے فتویٰ آئے اس کے بعد حدیث آئے. جب حدیث آ گئی تو اب فکر بھی کہ ارے اصول تو بنے ہی نہیں, اب جا کے کہیں 334 ہجری میں اصول کو طے کیا. 334 ہجری میں حضرت ابو الحسن اشعری رضی اللہ عنہ نے کہا کہ یہ اصول ہیں. تو آپ نے دیکھا اس کی وجہ سے ایک عجیب و غریب انتشار پیدا ہوا, ایک عجیب انتشار پیدا ہوا, اور اس انتشار کو سمجھدار پڑھے لکھے انسان پہچان گئے, پہچان گئے کہ بنیاد صحیح نہیں تھی, اور جہاں بنیاد صحیح ہوتی ہے وہاں پہلے یہ طے کر لیا جاتا ہے کہ تم رسول کو مانتے کیا ہو. دیکھیں اب اصول, رسول کو کیا مانتے, اگر صرف بشر کی حد تک مانتے ہو تو وہ فقہ الگ ہوگی. یہ بڑی عجیب گفتگو, اگر فقط بشر مان رہے ہو فقہ الگ ہوگی, اگر معصوم مان رہے ہو فقہ الگ ہوگی. اب اس کے بعد یہاں تک پہنچ کر آئیے دو آیتوں پہ گفتگو کریں, کیونکہ مسلسل ہیں ذکر سے. میں نے عنوان میں جس آیت کا تذکرہ کیا وہ آیت یہ تھی, ثم جعلنا علی شریعۃ من الامر, ہم نے تجھ کو شریعت پر قرار دیا ہے ہمارے امر سے, فتبعہا, اسی کی پیروی کر. رسول خود تابع شریعت ہے, رسول خود تابع شریعت ہے. اب پورے عالم اسلام میں اگر کوئی کہے کہ ہم تو حقیقت چاہتے ہیں, شریعت سے کیا کام, تو وہ باطنیت نہیں ہے, وہ عرفانیات نہیں ہے, بلکہ شریعت گریزی ہے. شریعت گریزی ہے, شریعت سے فرار ہے, جبکہ نبی سے کہا فتبعہا, شریعت کی تم پیروی, شریعت کی تم پیروی کرو. فتبعہا ولا تتبع اہواء الذین لا یعلمون, خبردار ان کی پیروی نہ کرنا جن کو علم نہیں ہے, ان کے خواہشات کی پیروی نہیں کرنا.
اس کے بعد ارشاد ہوا یہ آیت جس کی میں تلاوت کر رہا ہوں یہ اہم آیت اور یہ سورہ شورا کی آیت ہے سورہ شورا 42واں سورہ ہے سورہ جاسیہ 45واں سورہ ہے قرآن کا سورہ دخان کے بعد ہے سورہ جاسیہ اور سورہ شورا وہ مشہور شورا ہے جس میں آیہ مودت ہے یہ چیزوں کو یاد رکھیں آخر کب تک بار بار آپ سن کے بھولنے کی کوشش کریں گے محفوظ کیجئے آیہ مودت سورہ شورا میں اسی سورہ شورا میں یہ آیت ہے جس کی اب تلاوت کر رہا ہوں ارشاد ہوا من کانا یرید حرث الدنیا من کانا یرید حرث الآخرہ جو آخرت کی کھیتی کا طالب ہو من کانا یرید حرث الآخرہ جو آخرت کی کھیتی کا طالب ہو نزد له فی حرثہ ہم اس کی کھیتی میں اضافہ کر دیتے ہیں آخرت مانگ رہا ہے لے لے وہ من کانا یرید حرث الدنیا نوتہی منہا اور جو دنیا کی کھیتی مانگے اس کو انکار نہیں کرتے کچھ اس میں سے بھی دے دیتے ہیں مانگنے والے کو محروم نہیں کرتے دے دیتے ہیں لیکن ما لہو فی الآخرت من نصیب مگر آخرت میں کچھ نہیں دیں گے یہ دنیا میں آخرت مانگ رہا ہے تو بڑھا کے دیتے ہیں زیادہ کر کے دیتے ہیں یہ دنیا میں دنیا مانگ رہا ہے رد نہیں کریں گے اس کے استعداد کو اس کے مانگنے کو رد نہیں کریں گے ہم رزاق متین ہیں ہم موتی رحیم ہیں ہماری عطا اور رحمانیت کے ساتھ اس لیے ہم محروم نہیں کریں گے نوتے ہی منہا دے دیں گے تھوڑی سی دنیا دے دیں گے مالہ بلا آخرت من نصیب مگر آخرت میں کچھ نہیں دیں ہم لہم شرکا ایک آخرت مانتا ہے ایک دنیا مانتا ہے تو یہ نہیں سمجھنا کہ ایک صرف روپیہ مانگ رہا ہے اور ایک فقط تسبیح کرنا چاہتا ہے نہیں مذہب کی راہ میں بھی چلتے ہوئے کوئی اس لیے مذہب کا لبادہ ہو رہا ہے کہ دنیا ملے کوئی اس لیے مذہب کی راہ چل رہا ہے کہ آخرت ملے جو آخرت مانگتا ہے اس کو اتنی بلندی دیتے ہیں کہ قیامت تک اس کے نام کو آفتاب بنا دے دنیا مانگ رہا ہے اس لبادے سے دے دیں گے دنیا دیں گے بہت سے لوگ اس کے پیچھے پیچھے ہوں گے گھبرانا نہیں ولیکن اب آخرت میں کچھ نہیں ہے سب یہی ہے سب یہی ہے نزا کی ہچکی تک ہے ام لہم شرکاؤ اب ان کے ایسے شرکا پیدا ہو گئے شرعوا لہم من الدین کہ اب دین میں شریعت بنا رہے ہیں ہم لہم شرکاؤ شرعوا لہم من الدین اب وہ اپنے لیے دین میں شریعت بنا رہے ما لم یعذن به اللہ جس کا اللہ نے اذن نہیں دیا اب ایسے رفقاء کار پیدا ہو گئے تمہارے کہ اب شریعت سازی کریں گے جس کا اذن خدا نے نہیں دیا وَإِنَّ الظَّالِمِينَ لَهُمْ عَذَابٌ عَلِيمٌ اور ظلم کرنے والوں کے لیے دردناک عذاب ہے تو دنیا مانگ رہا ہے لے لے آخرت مانگ رہا ہے ہماری طرف سے اور اضافہ مگر ایک بات سن لینا کہ اب تمہارے رفقاء کار مل کر سارے مجتمع ہو کے شریعت بناؤ گے دیکھا یعنی مل جل کے تو یہ کام ہو نہیں سکتا یعنی یہ کام جمہور کا نہیں ہے یہ کام بیلٹ سسٹم پہ نہیں ہے یہ کام ووٹنگ پہ نہیں ہے
شریعت کا کام نہیں ہے. ہم لہم شرکاؤ, اب ایسے رفقائے کار پیدا ہو گئے, اب ایسے شریک پیدا ہو گئے. شرعو لہم من الدین, کہ اب دین میں سے شرع بنائیں گے. جس کی اذن نہیں دیا اللہ نے معلم یعظن بھی اللہ, تو پتا چلا کہ شریعت بغیر اذن نہیں ہے. شریعت بغیر اذن نہیں ہے, اذن نہیں ہے تو شریعت نہیں. اب بحث یہی ہے کہ اذن کہاں سے چلا کہاں رکا, اذن کہاں سے چلا کہاں رکا. تو لوگوں کو پریشانی میں ڈالا گیا یہ کہہ کے کہ آخری وقت میں مبہم چھوڑ دیا. آخری وقت میں مبہم چھوڑ دیا, واضح نہیں بیان کیا, اور امت کے لیے طے کر دیا گیا کہ اب تم منافق سمجھو. یہ ایک نظریہ تھا, یہ ایک نظریہ تھا. ایک نظریہ یہ تھا کہ اذن چلا, اذن چلا, اور ایک دو کے لیے نہیں, ایک دو کے لیے نہیں, قیامت تک کے لیے. جتنے آنے والے تھے ایک ایک کا نام لے کے اذن دیا. تو اذن پانے والے نے اذن دیا, نس جو دے سکتا تھا صاحب نس اس نے اپنی نس کو جاری کیا اور اذن دیا. اور اذن دے کے کہا کہ تم کو اختیار, تم کو اختیار ہے کہ تم بھی اذن دے دو. تو ہمارے پاس اب اگر کوئی یہ کہے کہ ہذا دینی و دین و آبائی, یہ دین میرا ہے میرے باپ دادا کا ہے, تو وہ صاحب اذن ہے. میری بات, ہذا دینی و دین و آبائی, یہ میرا دین, یہ میرے باپ دادا کا دین. آپ دیکھا آپ نے چھوٹے سے چند لفظ مختصر سے, ہذا دینی دینوں آبائی, چار لفظ, مگر ہے اولین و آخری میں کسی کی مجال جو اس جملے کو پھر دوہرا دے. نعرہ حیدری, کسی مکتب فقہ کا کوئی آدمی ہے جو کہے یہ میرے باپ دادا کا دین ہے میرا دین ہے؟ کیوں؟ اس لیے نہیں کہہ سکتے کہ وہاں کوئی کسی قبیلے سے ہے, کوئی کسی قبیلے سے ہے, کوئی کبھی آیا, کوئی کہیں سے آیا, اور پھر کوئی کبھی مسلمان ہوا, کسی کے اسلام میں اور دیر ہوئی. تو یہ جان بوجھ کر تو کوئی یہ نہیں کہہ سکتا تھا کہ یہ میرے آبا کا بھی دین ہے. وہ ایک ہی سلسلہ تھا, وہ ایک. اور آج بھی مسلمان جو ممکن ہے, ممکن ہے صدہا پشتوں سے آج بھی مسلمان ہو, مگر وہ بھی نہیں کہہ سکتا آج. کیوں؟ اس لیے کہ معرفت کی منزلیں باپ دادا کی ایک نہیں ہے جو یہ دعویٰ کر دے. باپ کا کیا, باپ کی معرفت کیا تھی, دادا کی معرفت کیا تھی, پر دادا کا ایمان کیا تھا, کس منزل پہ جا کے کہنا ہے میرا دین ہے میرے باپ دادا کا دین ہے. یعنی جان رہے تھے جو میں کہہ رہا ہوں میرا باپ کہہ رہا تھا, جو میرا باپ کہہ رہا تھا میرے دادا کہہ رہا تھا, میرا علم میرے باپ کا علم میرے دادا کا علم ایک ہے, میری شجاعت میرے باپ کی شجاعت میرے دادا کی شجاعت ایک ہے, میری عبادت میرے باپ کی عبادت میرے دادا کی عبادت ایک ہے, ہم میں کوئی فرق نہیں. عزیزان گرامی, یہ تقریر کا آخری حصہ ہے. بہرحال صرف میں چاہتا تھا کہ یہ اہم ترین مسائل آپ کے ذہن نشین ہو جائیں, اور اس میں ہم نے بعض مقامات کو طے کرنے کی کوشش کی ہے کہ جس پر مبسوط کتابیں لکھی جا سکیں, کیونکہ یہ جو گفتگو ہو رہی ہے یہ ایسی گفتگو ہے کہ ایک ایک جملے کے تحت کئی مطالب اور معانی کے دفتر چھپے ہوئے ہیں. تو یہ کہہ دینا کہ یہ میرا دین ہے, فضل ابن شازان کی کتابوں کو دیکھا, دستخط کیا, دستخط کیا امام حسن عسکری نے, یہ کہہ کے کہ یہ میرا اور میرے باپ دادا کا دین, فضل ابن شازان کی کتابوں. تو آپ نے دیکھا کہ دعویٰ تو یہ کیا کہ یہ میرا دین ہے,
مگر عزت کتنی دی فضل ابن شاہدان کو. اب یہ غلام نوازی دیکھیے جس کو محافظ بنایا امام حسن عسکری نے، اس کی کتاب پہ دستخط کر کے یہ لکھ دیا کہ یہ میرا اور میرے باپ دادا کا دین ہے، تو محافظ ہے. اس طرح سے جن افراد کو چن لیا ہوگا وہ کس درجے کے افراد ہوں گے، وہ کس درجے کے افراد ہوں گے. محمد ابن ابی عمیر 217 ہجری ان کا سنے وفات ہے، 217 ہجری ان کا سنے وفات ہے. زیارت کی ہے امام صادق کی، روایت کرتے ہیں امام کاظم سے، روایت کرتے ہیں امام رضا سے، روایت کرتے ہیں امام تقی جواد سے. چار معصوموں کے حق کو دیکھا ہے. 220 میں امام تقی جواد کی شہادت ہے. محمد ابن ابی عمیر اصحاب اجماع میں سے ہیں. حفاظت نصوص معصوم کی ان کے ذمے ہے، نصوص معصوم کی حفاظت ان کے ذمے ہے. ہارون رشید نے طلب کیا کہ ابن ابی عمیر ہمارا ایک کام کر دو گے؟ کامیر کیا ہے؟ کہا ابن ابی عمیر ہم نے سنا کہ تمہارے امام کو تم پہ بڑا اعتماد ہے. کہا جی ہاں صحیح ہے. کہا تم بتلا سکتے ہو کہ ان کے دوستوں کی فہرست کیا ہے؟ ان کے دوستوں کے نام کیا ہیں؟ ان کے دوستوں کے پتے کیا ہیں؟ تمہارے پاس کوئی کتاب ہے؟ کہا ہاں ہے. کہا تم جانتے ہو؟ کہا ہاں. کہا بتلاؤ گے؟ کہا ہارون میرے اگر ابا کے نیچے یہ فہرست ہو اور تو مانگے تو جان دے دوں گا، یہ فہرست نہیں دوں گا. تو سمجھتا کیا ہے؟ اب ایک عجیب بات ہے، محمد ابن ابی عمیر اس زمانے میں بغداد کے مشہور تاجر ہیں، لاکھوں کی تجارت ہے. اس نے کہا تم سمجھ رہے ہو کہ اس کا نتیجہ کیا ہوگا؟ کہا جان رہا ہوں، جان رہا ہوں، مگر میں امین ہوں، میں امین ہوں، کسی کے راز کا حامل ہوں. تو فہرست مانگ رہا ہے میرے امام کے دوستوں کی اور میں دے دوں گا. اس نے کہا تازیانے مارو. جلاد نے تازیانے مارو. ساتواں تازیانہ جس وقت لگا تو محمد ابن ابی عمیر بیان کرتے ہیں کہ مجھے اس تازیانے پہ تکلیف شدت کی اور بے اختیار دل کے گوشے میں کہیں اقیال پیدا ہوا کہ ابن ابی عمیر اب یہ زحمت برداشت نہیں ہوگی کہ میرا ایک ساتھی جو امام کے دربار میں بیٹھتا تھا یونس ابن عبد الرحمن، میرے کان میں دور سے یونس کی آواز آئی، ابن ابی عمیر ہوشیار. آپ ایک جہتی دیکھیے، یونس ابن عبد الرحمن بھی اصحاب اجماع میں سے ہیں، دربار میں نہیں ہے، مگر ابن ابی عمیر کہتے ہیں کان میں ان کی آواز آئی کہ ابن ابی عمیر ہوشیار، امتحان کا وقت ہے. اس کے بعد اب جو ہمت بندی تو پورے 100 تازیانے لگائے. پشت اقدس زخموں سے شق ہو گئی، گر پڑے. ہارون نے کہا کہ جائیداد ضبط کر، جائیداد ضبط، دکانوں کو سیل کر دو، دکانوں کو سیل کر دو، اسباب ہٹا لو. اسباب ہٹا لیا. اب ابن ابی عمیر جب دربار سے باہر آئے زخمی تھے، جب گھر پہ پہنچے تو دیکھا کہ گھر کے دروازے پہ قفل ہے اور بیوی بچے راستے پہ کھڑے ہوئے. تو بیوی بچوں نے ابن ابی عمیر سے یہ نہیں کہا کہ تم نے یہ ہم پہ کیا ستم کیا،
انہوں نے بیوی بچوں سے یہ نہیں کہا کہ تم باہر کیسے آئے, ہاتھ میں ہاتھ تھاما بچے کا, وہیں راستے پر بیٹھ گئے. شام ہو گئی, شام ہو گئی اور ایسے میں ذرا سی تاریکی جو ہوئی تو ایک شخص نے آواز دی, ابن ابی عمیر میرا سلام لو. تم کون ہو؟ تم کون ہو؟ کہا کہ تم مجھے نہیں جانتے, تم نے نہیں, تم مجھے نہیں جانتے. تم کو یاد ہے کہ آج سے 3 برس پہلے مجھ پہ بڑی مصیبت آئی تھی اور میں تمہارے پاس آیا تھا قرض مانگنے کے لیے اور تم نے مجھے 20,000 درہم دیے تھے. ابن ابی عمیر یہ 20,000 درہم لے کے آیا ہوں, اب یہاں سے چلو. تو صورت دیکھ کے کہا تمہاری مالی حالت تو ایسی نہیں تھی, تم نے 20,000 درہم یہ کہاں سے لائے؟ کہا ابن ابی عمیر جب آج تم کو اسیر کیا گیا تو میں نے اپنا گھر بیچ دیا, میں نے اپنا گھر. ابن ابی عمیر کو غصہ آیا, کہا گھر بیچ دیا, گھر بیچ دیا؟ تو نے امام صادق کا حکم نہیں سنا کہ قرضہ ادا کرنے کے لیے رہائشی گھر نہ بیچا جائے, لے جاؤ واپس لے جاؤ. ابن ابی عمیر فاقے کر رہے ہو؟ کہا فاقے کروں گا فقط اس لیے کہ شریعت کا محافظ ہوں. تم نے گھر کیسے بیچا؟ قرض دہندہ قرض ادا کرنے کے لیے اپنا سکونتی گھر نہ بیچے, معصوم کا حکم ہے, میرے امام کا حکم ہے, تم نے گھر بیچ دیا, لے جاؤ. آپ نے دیکھا کہ یہ وہ ہیں, یہ وہ ہیں کہ جن پر اعتماد کل تھا. ہمارا سلام ہو ان پر, ہمارا سلام کہ یہ وہ تھے کہ جو نزدیک تھے, نزدیک تھے امام, یعنی علم کا عالم یہ تھا کہ 40 سے زیادہ کتابیں تو ابن ابی عمیر نے لکھی. ابن ابی عمیر اصحاب صادق سے, مختلف اصحاب صادق سے روایت کرتے ہیں. ہمارے اصول و فروع کافی میں شاید ہی کوئی حدیث ایسی ہو جس میں ابن ابی عمیر کا نام نہ آیا ہو. اتنا اعتماد, اتنا اعتماد ہے امام. اور اس لیے کہا کہ اگر میں نہ رہوں اور کوئی مسئلہ پوچھنا چاہو تو ابن ابی عمیر سے پوچھو, محمد ابن ابی عمیر سے پوچھو. گفتگو میں نے ختم کی, گفتگو میں نے ختم کی. اس شرافت پر, اس کمال پر یہ اصحاب ملے تھے, محمد ابن ابی عمیر, یونس ابن عبد الرحمن, محمد ابن مسلم, زرارت ابن عیون, حمران ابن عیون, یونس ابن عبد الرحمن, جمیلۃ الراد, معروف ابن قربوز, عبداللہ ابن مسکان, عبداللہ ابن بکیر, عبداللہ ابن مغیرہ, حسن ابن محمود, احمد ابن محمد ابن نصر بزنتی, کہ آج جن پر ہم ناز کرتے ہیں مگر اس کے باوجود زمانے کے امام نے ان کو یہ نہیں کہا کہ میرے ماں و باپ تم پہ فدا ہو جائے سوائے شہدائے کربلا. اب آپ سمجھ گئے, وہاں کوئی تصنیف نہیں ہے, وہاں کوئی تالیف نہیں ہے, بذات خود کوئی روایتیں نہیں ملتی ہیں, مگر کتنا ناز ہے حسین کو اپنے ساتھیوں, کتنا ناز ہے حسین کو اپنے ساتھیوں پر کہ بعد کا امام آئے تو زیارت کرتے ہوئے کہ بے ابھی ہم تو تم پہ ہمارے ماں باپ فدا ہو جائیں, کیا نصرت کی ہے حسین. اب آپ نے دیکھا یہ اصحاب, وہ اصحاب حسین, اصحاب حسین کا یہ عالم ہو تو پھر ان کا کیا کہنا جو لخت جگر ہوں, ان کا کیا کہنا جو اس گھرانے سے ہوں, ان کا کیا کہنا
جو بنی ہاشم کے چاند ہوں ان کا کیا کہنا جو ام لیلہ کے نور نظر ان کا کیا کہنا جو جعفر تیار کے پوتے ہوں ایک داغ رہ گیا ایک داغ رہ گیا اور زندگی بھر تک یہ داغ رہے گا ہمیشہ یہ ذکر تازہ رہے گا آج ربیع الاول کی 6 تاریخ ہے 2 دن اور باقی ہیں ایام غم کے ختم ہونے کو میں بھی یہ سمجھ کر کہ بارگاہ امامت میں مجھے خجالت نہ ہو میں چاہتا ہوں کہ بہر صورت اس فریضے کو ادا کر دوں مگر آپ سے صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ یہ ایام عزا ختم ہو جائیں خدا آپ کو زندہ رکھے پھر ایام عزا آئیں پھر ایام عزا آئیں گے یہ ذکر میں ہمیشہ تازگی رہے گی مگر اس گھر کا کیا حال ہوگا کہ جس گھر میں پہنچنے والوں نے پھر یہ طے کر لیا ہوگا کہ ہم کبھی سائے میں نہیں بیٹھیں ہم کبھی سائے میں نہیں بیٹھیں یوں یاد کیا شہداء کو یوں یاد کیا اپنے نگاہوں کے نور کو راوی کہتا ہے راوی کہتا ہے کہ میں اجنبی تھا اور میں مدینے میں داخل ہوا ایک محلے سے میں چل رہا تھا کہ ایک مرتبہ میری سواری رک گئی میں نے اپنے ناقے کو آگے بڑھانے کی کوشش کی مگر ناقے نے آگے چلنے سے انکار کر یہ دیکھ کے کہ کون سی چیز مانے ہے میں نیچے اترا دیکھا ناقے کی آنکھوں سے آنسو جاری میں نے غور کیا دیکھا نزدیک سے کسی کی آواز آ رہی ہے علی اکبر علی اکبر میرے لال علی اکبر